आप सब जानते हैं हमारी जो जमानत हुई थी उसके बाद भी पुलिस ने हम पर लाठी चार्ज, यहाँ पे हमें लाठी चार्ज किया और हमें तशद्दुद भी किया। हमारे पास जो हमारे लवाहिकीन थे उनको भी उन्होंने शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद जब हमें बस में चढ़ाया जा रहा था, जानवरों की तरह से जो सलूक किया जा रहा था, तो उसमें उन्होंने इतनी जल्दी हमें भेड़ बकरियों की तरह इस गाड़ी में डाल के जल्दी से उन्होंने दरवाजा जो बंद किया, उन्होंने अपने ही एक एहलकार का दरवाजा बंद कर दिया। जब दरवाजा बंद करते उन्होंने हाथ बंद कर दिया उसमें। फिर हमें जो उन्होंने बंद किया हो तो बाद में वो हमें कह रहे थे कि इसका दरवाजा खोले। हमें नहीं पता था कि हमें समझ नहीं आता हम अपने माओं को देखे, छोटे बच्चों को देखे या वो उसका हाथ छुड़ा दे। इसी दौरान उन्होंने जब डॉक्टर मारंग बलोच बाहर थी तो उनको शदीद तशद्दुद का उन्होंने निशाना बनाया इसी पादाश में कि आपके लोगों ने इसका हाथ दरवाजे में डाल दिया है। ये वाजे है कि हम बाहर निकलना चाहते हैं, हम मुजाहिमत करना चाहते हैं, हम आवाज उठाना चाहते हैं, तो क्यों हम जबरदस्ती दरवाजा बंद करेंगे। तो ये इस्लामाबाद पुलिस की, ये रियासती इदारों की ये एक नाअहली है, ये इनकी हम क्या कहें, इसको बुज़दिली है इनकी, जो ये नए जवाब बना रहे हैं हमें यहाँ से निकालने के लिए, हमारी आवाज दबाने के लिए। अब उन्होंने डॉक्टर मारंग पे उन्होंने एक झूठी FIR दर्ज की है और उन्हें जेल ट्रांसफर कर दिया है। सीमा और कुछ और दोस्तों के साथ उनको वहाँ पे ट्रांसफर कर दिया है और हमारा उनसे रब्ता भी नहीं हुआ है। अब जो भारी नफरी थी उसका डबल इन्होंने अब दोबारा मंगवाया है। इन्होंने गाड़ियां मंगवाई हैं दूसरी अपनी, और इन्होंने लाठी चार्ज करने का और हम पे तशद्दुद करने की पूरी तैयारियां कर चुके हैं। यहाँ इधर उधर से हम अपने चारों तरफ देख सकते हैं, जो गाड़ी के लाइट्स थे उन्होंने ये बंद कर दिए हैं। हमारे पास खाने पीने की कोई चीज नहीं थी, हमारे पास छोटे छोटे बच्चे हैं, यहाँ पे बूढ़ी माएँ हैं हमारी, लेकिन ये रियासत इतनी बौखलाहट का शिकार है, इसके इदारे इतने खोखले हो चुके हैं, इसका कानून इतना खोखला हो चुका है कि ये अपने अदलिया को मानने से इनकारी है। इनके खुद की चीफ जस्टिस ने, इनके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये ऑर्डर्स दिए थे कि हमें रिलीज किया जाए और हमें यहाँ पे आवाज उठाने दिया जाए, लेकिन इन्होंने इस फैसले के बाद भी इन्होंने इसकी खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी की और इन्होंने कानून को हाथ में लिया है। लिहाजा हम तमाम दोस्तों से गुजारिश करते हैं कि हमारे लिए आवाज उठाएं, हमारी आवाज बने ताकि हम अपने प्यारों की आवाज बन सके। जिस तरह आप लोग जानते हैं कि कल से रात 2 बजे हमारे धरने के मकाम पे हम पे बहुत ज्यादा लाठीचार्ज हुई और हमारे दोस्तों को बुरी तरीके से मारा गया। हम औरतों की चादरें खींची गई, हम पे पुलिस मेल्स ने इतनी ज्यादा लाठीचार्ज की, हमें लातें मारी, हमारे दुपट्टे खींचे। ये है असलियत इस्लामाबाद पुलिस की। हम यहाँ पे बारूद या बम लिए नहीं आए थे, हमारे हाथों में हमारे उन भाइयों की तस्वीरें थी जो सालों से लापता है। हमें बुरी तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया गया और हमें मुख्तलिफ जेलों में हमारे दोस्तों को गिरफ्तार किया गया, हमें भी, और हमें कल से 24 घंटों से बगैर FIR के जेल में रखा गया। हमें ज़हनी हवाले से टॉर्चर करने के लिए हमारे साथ हमें जो है पागल औरतों के साथ लॉकअप में बंद किया गया। बहुत ज्यादा हमें ज़हनी हवाले से टॉर्चर किया गया, जिस्मानी हवाले से। कल रात से हम पर तशद्दुद कर रहे हैं, अभी भी हमें तशद्दुद करके बस के अंदर डाला है कि हम आप लोगों को क्वेटा भेज देंगे। क्या हमें इस्लामाबाद में और हम एहतजाज करने का भी बना नहीं है? ये इनकी असलियत हमारे 80 साल 85 साल माओ को बुरी तरीके से हमारे सामने खींच कर मारे थे, उनको घसीटा है, ये हम कभी नहीं भूलेंगे। ये इस्लामाबाद की पुलिस हमें वाज़ेह पैगाम दे रही है कि बलोचों और पंजाबियों का रिश्ता क्या है। हम इंसानियों के से अपने लिए हमारी आवाज बने। शुक्रिया। ما نشتغل معاملة نشتغل مع بنساعد أشتغل وكتاب دكتورية ودكتورة تدارنا كما شفتنا تاني دكتور دك كما رأي ما دارنا ده ما هيك كنا بني مردم بيعرف دكتور دك كما رأي. السلام عليكم. ممر كل مرية قارتا وكانيا مارو لدوشي بانجي جتاش كتاش زلادة تاش ماشي متان مرتيار بيصدق فجأة ثم تكو مرتان مندرجة جيلة تاش كتاش كوت زوري أرتو داش تاش كوت شكا مرجرانا كوتشنا ستنا أرتو مرزاق تاش ما نينا إرادة ما نرونا دكتور إذا نينا دكتور ذكرنا دكتور تينات كين دكتور نت كدا كم هذا شكلنا فما درنا كفو ما مهند نشتي ما تجنا رون شيء كلا بينا رون ما مهند نشتي بلا ميرو ملا شكا شتا ما درنا كفو. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल जो हमारा काफिला है बलोच जबरी गुमशुदगी और बलोच नस्ल कुची के खिलाफ वो इस्लामाबाद के हदूद में दाखिल हुआ। अवल तो हमें यहाँ अंदर आने से रोका गया, जबकि हम गाड़ियों में अंदर आ रहे थे, लेकिन इन्होंने नाकाबंदी करके हमारे लोगों को रोका
اور جب ان کی پولیس ناکہ بندی کر کے کھڑی تھی، ہمارے لوگ وہیں پہ، جو ہماری مائیں تھیں، جو ہماری بہنیں تھیں، جو ہمارے بچے تھے، وہ وہیں پہ کمبل لے کر بیٹھ گئے تھے. لیکن اچانک سے اس پولیس نے ماؤں بہنوں پر دھاوا بول دیا اور ہمارے جو نوجوان بھائی تھے ان سب پر بدترین تشدد کیا. ان کے میل نے ہماری خواتین پر تشدد کیا، ان کی چادریں کھینچی، ان پہ ہاتھ اٹھایا، انہیں زخمی کیا. کئی ہمارے ساتھی بے ہوش ہوئے، اسپتال پہنچے، اور کئی جو ہمارے بچے ہیں، ایون ہمارے ساتھ 10 سال کا بچہ تھا، اس کو زخمی کر کے وہ آج اسپتال میں تھا. تو اس کے بعد جو ہے نا، جب ہماری بیشتر گرفتاریوں کے بعد جو ہمارے باقی بچے ہوئے دوست تھے ان سب نے گرفتاریاں دی. کل رات سے ہم جو تمام نوجوان تھے، چاہے وہ فیمیلز تھیں چاہے وہ میل تھے، ہم اسلام آباد پولیس کی تحویل میں تھے. ہمارے نوجوان لڑکوں پر بدترین تشدد کیا گیا. ہماری فیمیلز کو جس طرح ٹارچر کیا گیا اس کی مہذب معاشروں میں کہیں مثال نہیں ملتی. ہماری جو فیمیلز تھیں، بلوچ مائیں تھیں، ہمارے پاس 80 سال کی مائیں تھیں جن کا کوئی قصور نہیں تھا، اور وہ کوئی اسلحہ بم لے کر یہاں نہیں آئے تھے. ان کے پاس اپنے پیاروں کی تصاویر تھی. لیکن اسلام آباد کی جو ویمن پولیس اسٹیشن ہے اس میں منتقلی کے بعد انہیں ایک بہت ہی چھوٹے حال میں 50 سے زائد خواتین کو رکھا گیا، اور اندر انہوں نے حوالات میں ایک پاگل کو رکھا جو مسلسل گالیاں دے رہی تھی، اور وہ وہاں پہ برہنہ تھی، جبکہ ہمارے ساتھ بچے تھے، خواتین تھے، اور وہ پاگل مسلسل چلائی جا رہی تھی اور ہمارے لوگ مینٹلی ٹارچر ہو رہے تھے. جو غلاظت اور گندگی سے وہاں پہ اس پاگل کی وجہ سے وہاں پہ الٹیاں، گندگیاں، یہ سب تھا. اس غلاظت والی رات کو ہم کوئی برے خواب سے بھی تشبیہ نہیں دے سکتے. لیکن اسلام آباد پولیس ہمارے جو ساتھی ہیں ان کے کہنے پر کہ ہمیں یہاں سے دیگر جگہ منتقل کیا جائے یا اس پاگل کو ہٹایا جائے، ہمارے اوپر ہنستی رہی. تو یہی چیز ظاہر کرتی ہے کہ ریاست کا موٹو بھی یہی تھا کہ ہمارے لوگوں کو جو ہے نا مینٹلی ٹارچر کیا جائے، کیونکہ یہ فزیکلی ٹارچر نہیں کر سکتے تھے. لیکن آج جبکہ ہمارے اوپر FIR کوئی درج نہیں تھی، اس بدترین رات کے بعد آج شام کو ہمارا وقت جو ہے نا مذاکرات کے لیے گیا ڈاکٹر مارم کے ساتھ. اس کے بعد جو ہے نا جب وہ واپس آئے، ہماری ضمانت ہوئی، ہمارے وکیل نے کہا ہماری ضمانت ہوئی. لیکن ضمانت کے بعد بھی خود یہی اسلام آباد کا سپریم کورٹ، خود یہی IG، انہوں نے اپنی پولیس کو حکم دیا کہ ان لوگوں کو ضمانت کے بعد بھی پریس کلب تک جانے نہ دیا جائے، جو کہ ان کا مین مقصد ہے. اور ہمیں انہوں نے زبردستی یہاں بسز میں ڈالا، ہماری خواتین پر بدترین تشدد کیا، اور ان کو کھینچتے جب جا رہے تھے تو ہمیں کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے، ہم آپ کو نہیں لے کے جائیں گے. لیکن یہ ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے کہ انہیں ایک ایک کر کے اٹھاؤ تاکہ دوسرے کو پتہ بھی نہ چلے اور ان کو بسوں میں سوار کرو. یہاں پہ ہماری جو بوڑھی خواتین تھیں 80 90 سال کی بوڑھی خواتین، ان پہ بدترین تشدد کیا گیا، ان کو گھسیٹتے ہوئے بس میں ڈالا گیا، ان کے بال کھینچے گئے، حتیٰ کہ ہماری بوڑھی جو خواتین تھیں وہ اینگزائٹی اور اسٹریس کی وجہ سے اندر بے ہوش پڑی ہوئی ہے. ہماری جو دیگر فیمیل تھیں، جو نوجوان اسٹوڈنٹس ہمارے ساتھ تھیں، ان میں جو ہمارے کچھ ساتھی ہیں وہ ہمارے پاس اس وقت بس میں انکانشیس حالت میں پڑے ہیں. لیکن ہم بس کا دروازہ نہیں کھول سکتے کیونکہ باہر سے اسلام آباد پولیس نے بہت ہی بھاری نفری کے ساتھ، جو ٹائم کے ساتھ ملٹی پلائی ہوتی جا رہی ہے، ہمیں یرغمال بنایا ہوا ہے، اور یہاں پہ میڈیا کو کوریج کرنے بھی نہیں دے رہا ہے. اس ٹائم پہ ہم جو بہنیں ہیں، ہمیں نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا کے کوریج کی سخت ضرورت ہے، اور ہم پورے جو انسانی حقوق پہ یقین رکھنے والے لوگ ہیں ان سب سے اپیل کرتے ہیں کہ جو بلوچ بہنیں جبر کے خلاف نکلی ہیں، صرف اپنے بھائیوں کو بچانے نکلی ہیں، وہ کوئی وسائل کے لیے نہیں نکلی، وہ کوئی ناجائز ڈیمانڈ لے کے نہیں نکلی، نہ ہی وہ کوئی حملہ آور ہے. انہیں ان کے حقوق دیے جائیں اور ہمارا بھرپور ساتھ دیں. میرا سب سے مطالبہ ہے کہ ہمارا بھرپور ساتھ دیں.